learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह सअद आयत 46। इन्ना अखलसनाहुम, बेशक खालिस कर लिया था हमने उन्हें, बिखालिसतिन, एक ख़ास सिफ्त के साथ, ज़िक्रदार, याद थी असल घर की। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने उन्हें खालिस सिफ्त के साथ ख़ास किया, यानी आखिरत की याद उनके दिलों में जागुज़ी कर दी। वो लोगों को आखिरत की याद दिलाते थे, दुनिया से बेरग़बती रखते थे और आखिरत का ज़िक्र कसरत से करते थे। अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते थे और दुनिया का ज़िक्र बिल्कुल भूल जाते थे। अल्लाह ने उनको आखिरत की याद के लिए चुन लिया था और आखिरत का मामला हर वक्त उनके तसव्वुर में रहता था। व इन्नहुम इंदना, और बिलाशुबा वो हमारे नज़दीक, लामिनल मुस्तफ़ीना, अलबत्ता चुने हुओं में से थे, अल अखयार, जो नेक थे। अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की तारीफ़ की है कि वो चुने हुए लोगों में से थे, यानी बरगुज़िदा और बड़े ख़ास लोग थे। वज़कुर इस्माईल वल यसा व ज़ुल्किफ़ल, और इस्माईल और यसा और ज़ुल्किफ़ल को याद करो। व कुल्लु मिनल अखयार, और वो सब नेक लोगों में से थे। इस्माईल अलैहिस्सलाम तो मारूफ़ है और उनका ज़िक्र भी कुरान पाक में बहुत जगह आया है। अल-यसा इलियास अलैहिस्सलाम के नाइब और खलीफा थे। उनका सिलसिला नसब चौथी पुश्त पर जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। बाद में उनको नबूवत भी अता हुई। आपका हल्का तबलीग शाम का इलाका था और ज़ुल्किफ़ल उनके खलीफा का लक़ब है, नाम नहीं। ज़ुल्किफ़ल का मतलब है साहिब नसीब। आपका असल नाम बशीर है और अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आप अल-यसा के खलीफा थे, बाद में नबी हुए। शाम का इलाका ही आपकी तबलीग का मरकज़ रहा। अमालिका शाह वक्त बनी इसराइल का सख्त दुश्मन था। आपने उससे बनी इसराइल को आज़ाद करवाया, फिर वो बादशाह भी मुसलमान हो गया और हुकूमत आपके सुपुर्द कर दी, जिसके नतीजे में शाम के इलाके में एक दफ़ा फिर इस्लाम खूब फैला। अल्लाह ताला ने इन अम्बिया की तारीफ़ फरमाई है कि वो बेहतरीन इखलाक और अमल सालेह के हामिल चुने हुए लोग थे। हाज़ा ज़िक्रुन, ये एक नसीहत है। व इन्ना लिलमुत्तकीना लहुस्न मआब, और यकीनन मुत्तकियों के लिए बेहतरीन ठिकाना है। अम्बिया के औसाफ का ज़िक्र नसीहत है इस नसीहत वाले कुरान में, ताकि उनके हाल से नसीहत हासिल करने वाले नसीहत हासिल करें। और यकीनन मुत्तकियों के लिए उनके लौट कर जाने के लिए बेहतरीन मुकाम है, जहाँ वो मौत के बाद जाएंगे। अल्लाह ताला ने परहेज़गारों के लिए बहुत अच्छा मुकाम तैयार कर रखा है। जन्नाती अदनिन, हमेशा के बागात हैं। मुफ़त्तहतन लहुमुल अबवाब, जिनके दरवाज़े उनके लिए पूरे खुले हुए होंगे। जन्नत अदन हमेशगी की जन्नत है, जिनके दरवाज़े खुश नसीब लोगों के लिए खुले हुए होंगे। जब वो जन्नत में पहुँचेंगे तो दरवाज़े उनके लिए खुल जाएंगे। मुत्तकीईन फ़ीहा, तकिया लगाए हुए होंगे उनमें। यदऊन फ़ीहा, वो तलब करेंगे उनमें। बिफ़ाकिहतिन कसीरतिन व शराबिन, बहुत से फल और मशरूबात। जन्नत ऐशो इशरत की जगह है। मुत्तकी वहाँ फरागत से तकिए लगाकर बैठे होंगे, तरह तरह के फलों और मशरूबों की फरमाइश कर रहे होंगे। व इंदहुम, और उनके पास, कासिरातुत तरफ़ी, नीचे रखने वाली निगाहों को, अत्तराबुन, हम उम्र। अहले जन्नत के पास ऐसी पाक दामन हम उम्र औरतें होंगी जो अपने शोहरों के सिवा किसी को गलत निगाह से नहीं देखेंगी। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना लिलमुत्तकीना मफ़ाज़ा हदाइका व आनाबा व कवाइबा अतराबा व कअसन दिहाका, यकीनन अल्लाह ताला से डर जाने वालों के लिए कामयाबी का एक मुकाम है। बागात और अंगूर हैं और नौखेज़ हम उम्र लड़कियां हैं और छलकते हुए जाम हैं। सूरह नबा 31-34। हाज़ा मा तू अदूना, ये है वो जिसका तुम वादा किए जाते थे। लियौमिल हिसाब, हिसाब के दिन के लिए, यानी तकवा वालों से जिस हकीकत का वादा किया गया है वो ज़िंदगी बादुल मौत में हिसाब किताब होने के बाद मिलेगी। इन्ना हाज़ा ला रिज़्क़ुना, बिलाशुबा यकीनन यही हमारा रिज़्क़ है। मा लहू मिन नफ़ाद, जिसे कभी ख़त्म नहीं होना। ये रिज़्क़ कभी मुनक़ता नहीं होगा बल्कि दायमी होगा और हर आन उसमें इजाफ़ा होता जाएगा। ये सब कुछ अल्लाह ताला के लिए कोई बड़ा काम नहीं। वो ऐसी हस्ती है जिसकी नेमतों को शुमार किया जा सकता है, ना उसके किसी एहसान का अहाता किया जा सकता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक वला नज़्ज़ियन्नल्लज़ीना सबरू अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाएगा और जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने वाला है। और जिन लोगों ने सब्र किया, यकीनन उन्हें हम ज़रूर ज़्यादा अच्छा बदला देंगे उसका जो वो अमल किया करते थे। सूरह नहल 96। हाज़ा, ये है, व इन्ना लित्तागीना, और बेशक सरकश लोगों के लिए, लशर्रा मआब, बहुत ही बुरा ठिकाना है।
یعنی یہ ہے وہ بدلہ اہل خیر کا. نیک لوگوں کا معاملہ تو بتا دیا کہ انہیں جنتوں میں کبھی ختم نہ ہونے والا رزق ملے گا، اور بلا شبہ جو حد سے بڑے ہوئے سرکش لوگ ہیں، جو اللہ کی اطاعت سے نکل جاتے ہیں اور رسولوں کی مخالفت کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، ان بد نصیبوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیسے کیسے عذاب وہ اس میں برداشت کریں گے. سرکشوں کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہے. جہنم یصلونہا، جس میں وہ داخل ہوں گے. فبئس المہاد، تو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. جہنم سرکشوں کا ٹھکانہ جس میں ہر قسم کا سخت عذاب ہوگا. جب وہ اس میں داخل ہوں گے تو عذاب انہیں گھیر لے گا. ظالم لوگ اپنے لیے بدترین ٹھکانے کا ہی انتظام کر رہے ہیں. ھذا، یہ ہے. فلیذوقہ، سو اسے وہ چکھیں گے. حمیم، کھولتا ہوا پانی. وغساق، اور پیپ. یعنی یہ بدترین مقام، عذاب اور ہمیشہ کی سزا جہنمیوں کے لیے ہے. انہیں انتہائی کھولتا ہوا پانی ملے گا جو ان کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا، اور بدترین پینے کی چیز جو پیپ اور لہو پر مشتمل ہوگی. وآخرو، اور کچھ دوسرے. من شکلہ ازواج، اس کی شکل کے کئی قسموں کے، یعنی قسم قسم کے عذاب جن سے انہیں رسوا کیا جائے گا اور طرح طرح کے عذابوں میں مبتلا کیا جائے گا. ھذا فوجن، یہ ایک لشکر ہے. مقتحم معکم، گھسنے والا ہے تمہارے ساتھ. لا مرحبا بہم، انہیں کوئی خوش آمدید نہیں. انہم صال النار، یقیناً وہ آگ میں داخل ہونے والے ہیں. یہ ایک جماعت جب جہنم میں داخل ہوگی تو جہنمی جو پہلے سے وہاں موجود ہوں گے انہیں سلام کی بجائے لعنت کریں گے اور کہیں گے یہ ایک فوج ہے جو تمہارے پاس آگ میں گھسی چلی آ رہی ہے. انہیں کوئی خوش آمدید نہیں، یہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے، یہ آگ کے شعلوں اور حرارت میں جلیں گے. قالوا بل انتم، وہ کہیں گے بلکہ تمہیں. لا مرحبا بکم، کوئی خوش آمدید نہیں. انتم قدمتموہ لنا، تم ہی اس کو ہمارے آگے لائے ہو. فبئس القرار، پس کیا ہی بری ہے جائے قرار. وہ گھسنے والی جماعت ان سے کہے گی کہ تمہارے لیے بھی کوئی خوش آمدید نہیں، کوئی خیر مقدم نہیں. تم ہی تو ہو جو اس عذاب کو ہمارے سامنے لائے ہو. تم نے ہمیں گمراہ کیا اور ہمارے لیے عذاب کا باعث بنے ہو. کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے ہم سب کے لیے. قالوا ربنا، وہ کہیں گے اے ہمارے رب. من قدم لنا ھذا، جو آگے لایا ہمارے یہ. فزدہ عذابا، پس زیادہ دے اسے عذاب. ضعفا فی النار، کئی گنا آگ میں. وہ گمراہ کرنے والے لوگوں کے بارے میں اللہ سے دعا کریں گے کہ اے ہمارے رب، جو ہمارے آگے اس برے انجام کو لایا ہے اس کو دوہرا عذاب دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَ رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا. اور وہ کہیں گے اے ہمارے رب، یقیناً ہم نے اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کی اطاعت کی تو انہوں نے ہمیں سیدھے راستے سے گمراہ کر دیا. اے ہمارے رب، انہیں دوہرا عذاب دے اور ان پر لعنت کر، بہت بڑی لعنت. سورہ الاحزاب 67-68. وقالو، اور وہ کہیں گے ما لنا، ہمیں کیا ہے. لا نرى رجالا، ہم ان آدمیوں کو نہیں دیکھتے. کنا نعدہم، تھے ہم انہیں شمار کرتے. من الاشرار، شریر لوگوں میں سے. وہ لوگ جہنم کے اندر تلاش کرتے ہوئے کہیں گے کہ ہم دنیا میں جن لوگوں کو برا سمجھتے تھے، جن کا مذاق اڑاتے تھے، جنہیں ہم جہنم کا مستحق سمجھتے تھے، وہ ہمیں دوزخ میں دکھائی نہیں دے رہے. مراد ان کی اہل ایمان ہوں گے جنہیں وہ جہنم میں تلاش کریں گے. اہل جہنم کیونکہ حق پرستوں کو دنیا میں برا سمجھتے تھے، وہاں بھی وہ دیکھنا چاہیں گے کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوا. اتخذناہم، کیا بنا لیا ہم نے ان کو. سخریہ، مذاق. ام زاغت عنہم الابصار، یا ان سے ہماری نگاہیں ہٹ گئیں. وہ کہیں گے کہ ہماری نگاہیں ان سے ہٹ گئی ہیں، یا وہ ہمارے ساتھ ہی کہیں عذاب میں ہیں. شاید کہ وہ ہمارے ساتھ عذاب میں ہی کہیں مبتلا ہوں گے مگر ہماری نظروں سے چھپ گئے ہیں. اہل باطل نے دنیا میں حق پرستوں کو مذاق بنا رکھا تھا. ان ذالک لحق، بے شک البتہ یہ حق ہے. تخاصم، باہم جھگڑنا. اہل النار، آگ والوں کا. اللہ تعالیٰ نے اپنی دی ہوئی خبر کے بارے میں تاکیداً فرمایا کہ یہ سچی خبر ہے جو دوزخیوں کے بارے میں ہے. ان کا آپس میں جھگڑنا، ایک دوسرے پر لعنت کرنا سچ ہے، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. قل انما انا منذر، آپ کہہ دیں کہ میں تو صرف ایک خبردار کرنے والا ہوں. ما من الہ، نہیں کوئی الہ، الا اللہ، سوائے اللہ کے. الواحد القہار، جو ایک ہے، بہت زبردست ہے. یعنی اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جھٹلانے والوں سے کہہ دیجئے میں تو صرف برے انجام سے تنبیہ کرنے والا ہوں، تمہیں نیکی کی طرف بلاتا ہوں اور برائی اور شر سے روکتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی توحید کی طرف بلاتا ہوں، یہ کہ تم لا الہ الا اللہ پر اعتماد رکھو. اللہ کے سوا کسی کی عبادت حق نہیں، وہی عبادت کا مستحق ہے.
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی وہ واحد ہے، اس کے سوا کوئی الوہیت کا حق نہیں رکھتا، وہ القہار ہے، غالب ہو کر رہنے والا ہے، یعنی وہی الہ ہے، معبود ہے اور معبود کے طور پر غالب ہونے والا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔